Al-Hashr 59 Surah 57. Ma afa Allahu ala rasulih min ahli al-qura falillahi walil rasuli walidil qurba wal yatama wal masakin wabn sabil kay la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. جو اللہ نے اپنے رسول کو اہل بستیوں سے دلوایا پس وہ اللہ کے لیے ہے اور رسول پیغمبر کے لیے ہے اور قربا یعنی رشتہ داروں کے لیے ہے اور یتامہ یتیموں کے لیے اور مساکین مسکینوں کے لیے ہے اور ابن سبیل راستے کے بیٹوں کے لیے ہے تاکہ دولت تم میں سے جو غنی امیر ہیں انہی کے درمیان گردش نہ کرتی رہے اور جو رسول تم کو دے پس اس کو لے لو اور تم کو جس کے بارے میں روک دے پس رک جاؤ اور اللہ سے تقوی اختیار کرو بے شک اللہ شدید تعاقب کرنے والا ہے. اچھا یہ جو آیت ہے اس کے ہم ڈیٹیل میں بعد میں پڑھیں گے لیکن آپ کا اس وقت جو میں مائنڈ چاہوں گا فوکس کریں ان کیٹیگریز پر جس کیٹیگریز کا اللہ تعالیٰ نے اس میں ذکر کیا ہے. دوبارہ میں پڑھتا ہوں وہاں پر اس کو آپ غور کیجئے. ما عفا اللہ علی رسولی من اہل القرآن یعنی جو اللہ نے اپنے رسول کو اہل بستیوں کے جو اہل ہیں ان کو دلوایا, اللہ نے رسول کو یہ دلوایا بستیوں کے اہل سے, پس وہ اللہ کے لیے, نمبر ایک اللہ کے لیے, نمبر ٹو رسول کے لیے ہیں پیغمبر کے لیے, نمبر تین قربا رشتہ داروں کے لیے ہیں, نمبر چار یتامہ یتیموں کے لیے, نمبر پانچ مساکین مسکینوں کے لیے اور ابن سبیل راستے کے بیٹوں کے لیے. یہ چھ کیٹیگریز سکس یہاں پر کیٹیگریز ہیں زمرے ہیں جن کے لیے یہ پیسہ جو ہے یہ اللہ تعالیٰ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جتنی بھی بستیاں ہیں دنیا میں ان کی مسلمان بستیاں جو بھی اہل قرآن بستیوں سے اللہ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دلوایا ان کو جب مل رہا ہے تو وہ یہ کس کے لیے کس پرپس کے لیے ان کو دیا جا رہا ہے وہ یہ کیٹیگریز ہیں یہ جو کیٹیگریز بتائی ہیں زمرے یہ چھ زمرے میں نے جو پڑھے ہیں یہ وہ کیٹیگریز ہیں. اب آپ کو میں اسی نیکسٹ پیج پہ جائیے دو زمرے اور ہیں وہ میں پڑھ کے پھر واپس آتا ہوں. وہ ہے سورہ الحشر نیکسٹ پیج 59 اس کی 8 آیت. للفقراء المهاجرین الذین اخرجوا من دیارہم واموالہم یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا وینصرون اللہ ورسولہ اولئک هم الصادقون. یہ صدقہ خیرات ان فقراء مہاجرین کے لیے ہیں جو اپنے دائروں اور اموال سے نکالے گئے, وہ اللہ سے فضل اور رضامندی ڈھونڈتے ہیں اور وہ اللہ اور اس کے رسول کی مدد کرتے ہیں, وہی لوگ جو ہیں سچے ہیں. اور نیچے میں آئے تھے فردر 9 میں والذین تبوا الدار والایمان من قبلہم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. اب اس میں یہ صدقہ خیرات ان لوگوں کے لیے جو ان سے قبل دائروں اور ایمان میں ٹھہرے ہوئے ہیں, جو کوئی ان کی طرف ہجرت کرتا ہے وہ ان سے محبت کرتے ہیں اور اپنے سینوں میں حاجت نہیں رکھ پاتے ان میں سے جو ان کو دیا جاتا ہے اور نہ ہی ان کو نفوس پر اثر ہوتا ہے اگرچہ کہ غربت ان کے ساتھ ہو, اور جو کوئی اپنے نفوس کی کنجوسی سے محفوظ ہوا بس وہی فلاح پانے والے. دیکھیں میں نے پیچھے آپ کو دیکھیں پیچھے جو میں نے پڑھا تھا پوری آیت نہیں پڑھی ہے, اس کے ہم نے 6 کیٹیگریز آئیڈینٹیفائی کی ہے. اور اس میں آپ دیکھیں اوپر دوبارہ میں پڑھتا ہوں چھوٹا سا پورشن ہے وہ اور نیچے چھوٹا سا پورشن, دو آیتوں میں چھوٹے چھوٹے جو پورشن ہیں شروع کے وہ دو کیٹیگریز اور ہیں. وہ کیا ہیں؟ یعنی للفقراء المہاجرین الذین اخرجوا من دیارہم واموالہم,
یہ صدقات ان فقراء مہاجرین کے لیے ہیں جو اپنے دائروں اور اموال سے نکالے گئے، جو اپنے دائرے جس دائرے میں وہ رہ رہے تھے، سرکل جو تھا ان کا اور جو مال ان کا جو کما رہے تھے اس جو سلسلے میں ملوث تھے اس سے وہ نکالے گئے۔ تو یہ کی ہو گئی چھ سے سات ہی کٹے گی۔ یہ قرآن میں کنٹینیوٹی میں سورہ حشر 59 اس کی 7-8 آیت۔ اب نوی آیت میں پھر کہا والذین تبوا الدار والایمان من قبلہم، اور یہ صدقہ خیرات ان کے لیے جو ان سے قبل دائروں اور ایمان میں ٹھہرے ہوئے تھے۔ یعنی یہ وہ لوگ ہیں، ایک وہ لوگ ہیں جو ایمان کے اندر دائرے کے ایمان میں پہلے سے ہجرت کر کے موجود ہیں، اور ایک وہ لوگ ہیں جو دائرے ایمان کے دائرے میں ہجرت کر کے آ رہے ہیں، ایک پہلے سے موجود ہیں اور ایک آ رہے ہیں۔ تو یہ بن گئے 8 کیٹیگریز۔ 6 پہلے ہم نے پڑھی تھی زمرے، اور یہ 7-2 اور مل گئے 8۔ یہ 8 زمرے جو ہیں ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو بستیاں جو ہیں، بستیوں کے جو اہل ہیں ان میں ان سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دلوایا۔ اب ہم وہ پہلی جو آیت تھی اس کے پاس جائیں گے، وہاں اور بات پتہ چلے گی۔ اچھا، اس میں میں نے آپ کو اس آیت کے 8 کیٹیگریز، جو کیٹیگریز کے بعد میں نے نیچے سمجھانا ہے آپ کو، کئی لا یکون دولتم بین الاغنیاء منکم وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا واتقوا اللہ ان اللہ شدید العقاب، تاکہ دولت تم میں سے جو غنی امیر ہیں انہی کے درمیان دولت گردش نہ کرتی رہے، اور جو رسول تم کو دے بس اس کو لے لو، اور تم کو جس کے بارے میں روک دے بس رک جاؤ، اور اللہ سے تقوی اختیار کرو، بے شک اللہ شدید تعاقب کرنے والا ہے۔ اب یہاں پر اس آیت میں اللہ نے یہ بتا دیا کہ یہ جو اللہ تعالیٰ نے یہ دلوایا رسول کو لوگوں کے منافع سے، اور جو کنسلٹیشنز ہیں اور جو آپ مشورے کر رہے ہیں رسول سے، جو رسول کو پیسہ دلوایا جا رہا ہے اس کا پرپز یہ ہے کہ تاکہ دولت جو ہے وہ صرف امیروں میں گردش نہ کرتی رہے۔ یہ وہ آ گیا معیشت کا جو سسٹم ہے، صرف ایک ہی امیر سے امیر ہوتا جا رہا ہے، اس کو وہ سرکل کروا رہا ہے 8 کیٹیگریز میں، یعنی جتنے بھی جو ضرورت مند ہیں وہ آپ کے بزنس کے اندر شیئر ہولڈرز ہیں، اللہ کے جو ایمان والے ہیں ان کے شیئر ہولڈر ایمان والے۔ یعنی ایک آدمی ہے، غریب ہے، مسکین ہے، یتیم ہے، فقیر ہے، جو بھی ہے وہ نہیں کر سکتا، تو آپ کمائیں، آپ کو اللہ نے عقل دیے، اللہ نے آپ کو صلاحیتیں دیے، آپ کمائیں اور اس میں سے ان کا شیئر دیں، تاکہ دولت جو ہے صرف امیروں میں گردش سے۔ یہ اللہ نے بتایا کہ یہ پرپز اللہ نے کیوں دلوایا پیسے، دو ٹائپ کے پیسے رسول کو دلوا کے پھر رسول اس کو بعد میں، جیسے رسول کے پاس پہنچ رہی یہ رقم، وہ 8 کیٹیگریوں میں اس کو شیئر کر رہا آگے۔ تو یہ اسی پرپز کے، تاکہ دولت جو ہے اس کی، تاکہ یہ کئی لا یکون دولتم بین الاغنیاء منکم وما آتاکم رسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا واتقوا اللہ ان اللہ شدید، تاکہ دولت جو ہے وہ تم میں سے جو امیر ہیں غنی ہیں ان کے درمیان صرف گردش نہ کرتی رہے، ان کے درمیان ہی نہ صرف گردش کرتی رہے، لوگوں میں یہ سرکولیٹ ہو جائے ان 8 زمروں میں۔ اچھا آگے دیکھیے اسی آیت میں لکھا ہے، اور جو وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، اور جو رسول تم کو دے اس کو لے لو، اور جس سے وہ منع کر دے روک دے اس سے رک جاؤ۔ میں یہاں سوال کروں گا، آپ کی نظر میں کیا رسول دے رہا ہے جو آپ کو لینا ہے، اور جس سے وہ آپ کو روک رہا ہے اس سے رک جائیں، کیا ہو سکتا ہے؟ وہ کوئی شخص بتا سکتا ہے؟ جی نہیں، آپ اتنی دیر سے سن رہے ہیں تو رسول کو اللہ تعالیٰ دلوا رہا ہے، کس لیے دلوا رہا ہے؟ لوگوں کو بانٹے گا۔ اب جب وہ دے رہا ہے، آپ کو دیا بھائی فقیر ہیں، یہ یتیم ہیں، جو آپ کو دے دیے وہ لے لیں آپ، جس سے منع کر دیں آپ رک جائیں۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے اس کو آپ نے 15 روپے دیے مجھے 10 روپے دے رہے ہیں آپ۔ جو رسول دے رہا ہے، جو آپ، جو بھائی اللہ نے رسول کیوں دلوایا؟ تاکہ وہ ان کیٹیگریز میں زمروں میں بانٹے گا، تو آپ اس میں سے رسول جو دے رہا ہے وہ آپ لے لیں، اور جس سے منع کر رہا ہے کہ نہیں اتنے تمہیں نہیں ملنے چاہیے، کوئی بھی ریزن ہو سکتی ہے، تو آپ آرگیو نہیں کر سکتے صاحب اس کو اتنے دے دیے، اس کو جو دے دے اس کو لے لو، اور جس سے منع کر دے اس سے رک جاؤ۔ اور ہمارے معاشرے میں اس آیت کو کتنا مس کوٹ کیا جاتا ہے پتہ ہے آپ کو؟ یہ اتنا آیت کا ایک حصہ، اتنا سا یہ آیت کا حصہ معاشرے میں مس کوٹ کیا جاتا ہے
کہ رسول جو دے اسے لے لو اور جو رسول جسے منع کر دے اسے رک جاؤ. یعنی رسول کیا دے رہے ہیں؟ احادیث. یہ آپ کو میں سچ بتا رہا ہوں, اس آیت کا یہ پورشن آؤٹ آف کانٹیکسٹ. سارا پیسہ رسول کو یہ اللہ تعالیٰ نے کون سا جو منافع, جو لوگوں کے منافع ہیں اس کا 20-20 دلوا رہا ہے, اور جو مشورہ کر رہا ہے رسول سے وہ دلوا رہا ہے, دو جمع مل رہے ہیں. اور جب اب رسول نے دیا وہ کس کو دے رہا ہے؟ وہ کیٹیگریز کو, زمروں میں سے. اور جس کو منع کر رہا اسے رک جاؤ, بے شک اللہ تعالیٰ, اور تقوی اختیار کرو, اللہ تعالیٰ جو ہے شدید العقاب ہے, یعنی تعقوب کرنے والا ہے, بے شک اللہ تعالیٰ شدید تعقوب کرنے والا ہے.